تو اللہ پاک نے ہمیں اتنا عظیم دین مرحمت فرمایا وہ اسلام کہ جس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام ان الدین عند اللہ الاسلام یقیناً اللہ تعالیٰ کو یہ اسلام ہی پسندیدہ مذہب ہے آج دنیا کے اندر چار ہزار دو سو مذہب ہیں چار ہزار دو سو مذہب ہیں چار ہزار ایک سو ننانوے مذہب والے ناکام ہیں سوائے ایک اسلام مسلمان کے تو اللہ پاک نے ہمیں بغیر کسی گزارش کے بغیر کسی التجا کے مسلمانوں کے گھر میں پیدا کر دیا اس پر ہم اللہ کا شکر ادا کریں اگر اللہ تعالیٰ ہمیں کسی ہندو کے گھر میں پیدا کر دیتے کوئی کچھ کر سکتا تھا اگر اللہ تعالیٰ verses, کسی یہودی کے گھر میں کر دیتے کوئی کچھ کر سکتا تھا اگر اللہ تعالیٰ کسی عیسائی کے گھر میں کر دیتے کوئی کچھ کر سکتا تھا اگر اللہ تعالیٰ یہ چاند کی عبادت کرنے والے یہ سورج کی عبادت کرنے والے یہ آگ کی عبادت کرنے والے یہ بتوں کی عبادت کرنے والے یہ ستاروں کی عبادت کرنے والے یہ چار ہزار ایک سو ننانوے مذہب والے کسی بھی مذہب میں تو پیدا کر سکتے تھے ہم کوئی کچھ کر سکتے تھے اللہ پاک نے احسان فرمایا اللہ پاک نے کرم فرمایا اس کی رحمت کا کرم ہوا اس کی رحمت نے ہماری طرف توجہ فرمائی ہمیں مسلمانوں کے گھر میں پیدا فرمایا اس پر ہم اللہ کا شکر ادا کریں اللہ پاک نے بہت سارے انعامات ہمیں بغیر مانگے دے دیے ہیں آپ علیہ السلات والسلام کی امت میں پیدا فرما دیا یہ وہ امت ہے کہ جس میں آنے کے لیے نبی بھی دعائیں کیا کرتے تھے یا اللہ ہمیں آخر نبی کی آخری نبی, آخری نبی، اپنے لاڈلے نبی کی امت میں بطور امتی ہی پیدا فرما دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام جاتے جاتے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر رہے ہیں یا اللہ مجھے اپنے آخری رسول اپنے آخری نبی کی امت میں امتی ہی بنا کر بھیج دے اور نبیوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی قیامت سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ آئیں گے لیکن کیا بن کر آئیں گے امتی بن کر آئیں گے امتی بن کر آئیں گے جب حضرت علیہ السلام تھے اس وقت وہ ایک کلمہ بتاتے تھے لوگوں کو وہ کون سا کلمہ تھا لا الہ الا اللہ عیسا روح اللہ لا الہ الا اللہ ایسا روح اللہ یہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے لیکن اب جو دوبارہ آئیں گے کون سا کلمہ بتائیں گے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اے لوگو یہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے تو اللہ پاک نے ہمیں اتنی عظیم امت میں پیدا فرما دیا یہ وہ امت جو نبیوں والا کام کر رہی ہے پہلی امت میں کیا ہوتا تھا کہ اپنی فکر کرو اپنی فکر کرو اپنی فکر کرو, اپنی فکر کرو تم سے پوچھا جائے گا یہ واحد امت ہے اپنے ساتھ اوروں کی بھی فکر کرو اپنے ساتھ اوروں کی بھی فکر کر دو اس امت کی فضیلت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی کئی مقامات پر آیت نازل فرمائی جس میں سے ایک آیت کون تم خیرہ امتن لنناس كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله تم تبتلين أمتهم تم تو بہترین امت ہو نکالے گئے ہو لوگوں کی نفع رسانی کے لیے خود بھی نیک کام کرتے ہو دوسروں کو بھی نیک کام کی دعوت دیتے ہو خود بھی برائی سے بچتے ہو دوسروں کو بھی برائی سے بچنے کی فکر کرتے ہو تم تو بہترین امت ہو تم تو نبیوں والا کام کر رہے ہو ایک لاکھ چوبیس ہزار کم و بیش نبی آئے تم تو وہ والا کام کر رہے ہو تمہاری تو کیا بات ہے تو اللہ پاک نے ہمیں اس امت میں پیدا فرمایا ہم نے کوئی گزارش کی تھی ہم نے کوئی درخواست دی تھی اللہ پاک نے خود سے ہمیں اس قابل سمجھا تو میرے عزیزوں اس نعمت کا شکر یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ہم اپنے گناہوں پر توبہ کریں سب سے پہلے اپنے گناہوں پر توبہ کریں جو زندگی گزر گئی اس پر توبہ کریں اور آئندہ بقیہ زندگی اللہ پاک کے احکامات کے مطابق آپ علیہ السلام کی سنت کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں